وزیر اعلیٰ طلبہ میں لیپ ٹاپس تقسیم کرنے کی تقریب کے دوران نامعلوم شاعر کی معروف نظم دا ڈونٹ کوئٹ سنانے لگے تو بجلی چلی گئی۔ اچانک ٹائس چھوڑ کر اسٹیج پر آ گئے اور انتظامیہ سے مائک کا مطالبہ کرنے لگے۔ مائک نہ ملنے پر غصے ہو گئے۔ نعرے لگے تو پھر سخت گیر استاد بن گئے۔ وزیر اعلیٰ نے بھی طے کیا ہوا تھا کہ آج کچھ ہو جائے، نظم ضرور سنانی ہے۔ شہباز شریف نے جو کہا اس پر خود عمل نہیں کیا بلکہ اسٹیج چھوڑ کر ہی چلے گئے۔